أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں ہم سن رہے تھے کہ بچے کیوں بگڑتے ہیں، اس کے کیا اسباب ہیں. تو چند بنیادی اور اہم اسباب کا میں نے جو ہے ذکر کیا تھا. انہی اسباب میں سے ایک سبب والدین کا، سرپرستوں کا اولاد کے درمیان انصاف نہ کرنا، ایک سبب ہے. شریعت اسلامیہ نے ہم اور آپ کو اور ہر مسلمان کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم ہر معاملے میں انصاف کریں، عدل و انصاف کے دامن کو نہ چھوڑیں. خاص طور سے جو حقوق و معاملات کا مسئلہ ہے، لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے کا معاملہ ہے، وہاں اللہ رب العالمین نے جو ہے عدل و انصاف کو لازم پکڑنے کا حکم دیا ہے. اور یہ زمین و آسمان جو قائم ہیں عدل و انصاف کی وجہ سے، صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں بلکہ غیر مسلموں کے ساتھ بھی، دشمنوں کے ساتھ بھی اللہ رب العالمین نے جو ہے عدل و انصاف کرنے کا حکم دیا ہے. تو والدین کو بالخصوص چاہیے کہ وہ اولاد کے درمیان جو ہے ہر معاملے میں انصاف کریں، جہاں شریعت نے تاکیدی حکم دیا ہے. خاص طور سے کوئی چیز ہبہ کرنا ہے، گفٹ میں دینا ہے، ہدیہ کرنا ہے، تو وہاں تمام اولاد کے درمیان برابری ضروری ہے. ہاں، البتہ جو عمر کے حساب سے، بچوں کے عمر کے حساب سے، ان کی زندگی کے مراحل کے حساب سے جو بھی کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں، کپڑا وغیرہ پہننے کی چیزیں، یا ان کے جو بھی تعلیمی امور سے متعلق اسباب جو وسائل ہوتے ہیں، اس میں کچھ کمی زیادتی ہو سکتی ہیں. عمر کے حساب سے کوئی بچہ چھوٹا ہے وہ کم کھائے گا، جو بڑا ہے وہ زیادہ کھائے گا، بڑے بچے کو بڑے لباس کی ضرورت پڑے گی، یہ چیزوں میں ہم انصاف نہیں کر سکتے. وہ عمر کا تقاضا ہے، اور ان کے جو ہیں جسمانی اعتبار سے کچھ کمی زیادتی وہاں ہو سکتی ہے، ممکن ہے، اس میں کوئی پکڑ نہیں ہوگی. ہاں، البتہ کوئی چیز ہمیں عطیہ دینا ہے، ہدیۃً کسی کو دینا ہے، جس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک واقعہ پیش آیا تھا. نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان کے والد بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو جو ہے کچھ مال دینے کا ارادہ کیا. بعض روایتوں میں ہے کہ ایک باغ انہوں نے عطا کیا، بعض روایتوں میں کہ غلام ان کو دیا، اور اس پر ان کی بیوی امرا بنت رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی جو نعمان کی والدہ تھیں، انہوں نے کہا کہ میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گی جب تک کہ آپ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات پر گواہ نہ بنائیں. تو بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور آ کر جو ہے واقعہ سنایا کہ میں نے اپنے بیٹے نعمان کو فلاں چیز میں نے ہدیۃً دی ہیں، اور میری اہلیہ چاہتی ہیں کہ آپ اس پر گواہ بنیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض روایتوں میں پوچھا، کیا تم نے تمام اولاد کو اسی طرح دیا ہے جس طرح تم نے نعمان کو دیا؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو ظلم ہے، اور میں ظلم پر جو ہے گواہ نہیں بنوں گا. بعض روایتوں میں یہ الفاظ آئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتقوا اللہ وعدلوا فی بین اولادکم، کہ اللہ سے ڈرو اور اپنے اولاد کے درمیان انصاف کا معاملہ کرو. نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ فرج ابی عن تلک الصدقہ کے الفاظ آئے ہیں، کہ انہوں نے رجوع کر لیا، واپس اس کو لے لیا. تو اس حدیث پر غور کریں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں موجود ہیں. اس حدیث پر غور کریں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں اولاد کے درمیان برابری نہ کرنے کو ظلم قرار دیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست کو قبول نہیں کیا کہ میں اس پر گواہ نہیں بنوں گا، کیونکہ یہ ظلم ہے سراسر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہ بننے سے بھی جو ہیں
انکار کر دیا، ناراضگی کا اظہار فرمایا۔ تو ہم اور آپ غور کریں کہ شریعت نے جو ہے اولاد کے سلسلے میں عطیہ دینے میں کوئی چیز عطیتاً جو ہے دینے میں برابری کا معاملہ، اور اس کے علاوہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں برابری کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اسی وجہ سے اگر والدین اولاد کے درمیان انصاف نہ کریں، برابری کا معاملہ نہ کریں، تو پھر اولاد جو ہے ایک کے دل میں دوسرے کے تعلق سے جو ہے نفرت پیدا ہوگی، اور خاص طور سے والدین آپس میں بچے بھی ایک دوسرے پر حسد کریں گے، اسی طرح والدین کے تعلق سے بھی جو ہے بچوں کے دل میں نفرت پروان چڑھے گی، اور پھر وہی معاملہ ہوگا جو آج بعض لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ والدین نافرمان بن جاتی ہیں، اولاد جو ہے گمراہی کا شکار ہو جاتی ہیں، اور والدین کے ساتھ جو حسن سلوک کرنا چاہیے، جو برتاؤ کرنا چاہیے جس کا اسلام نے حکم دیا ہے، وہ نہیں ہو پاتا۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ والدین جو ہے اس طرح نہ کریں۔ خاص طور سے بعض والدین ان اولاد کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں جو زیادہ ان کی بات مانتے ہیں یا زیادہ جو ہے ان کی خدمت کرتے ہیں، یہ الگ چیز ہیں، لیکن بعض چیزیں ہوتی ہیں کہ کوئی زیادہ کچھ کام کرتا ہے اس کو دیں، لیکن عام طور سے تمام کے درمیان جو ہے برابری کا معاملہ کرنا ضروری ہے اور کرنا بھی چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نعمان بن بشیر کی جو روایت ہے، بعض روایتوں میں الفاظ آئے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا تھا کیا تمہیں کوئی بات پسند ہے کہ تمہاری اولاد تمہارے ساتھ حسن سلوک میں تمہاری خدمت میں جو ہے برابری کا معاملہ کریں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم پر بھی لازم ہے کہ تم بھی جو ہے ان کے درمیان برابری کا معاملہ کرو۔ اسی طرح بچوں کے بگاڑ کے سلسلے میں ایک اہم مسئلہ جو ہے، ایک اہم سبب عیش پرستی ہے۔ انسان ایک مسلمان کے لیے لازم و ضروری ہے کہ وہ اعتدال پر قائم رہے، اعتدال پر قائم رہے، کھانے پینے کے مسئلہ ہو یا استعمال کی جو چیزیں ہوتی ہیں، اعتدال پر رہ کر زندگی گزاریں۔ کلو و شربو ولا تصرفو کا اللہ نے حکم دیا کہ کھاؤ پیو لیکن اسراف نہ کرو، حد سے آگے نہ بڑھنا۔ اسی طرح ہر چیز میں یہی مطلوب ہے کہ ہم اعتدال پر رہیں، اور بچوں کو بھی ایسی تربیت دیں بچپن سے کہ وہ اعتدال پر رہیں، نہ کمی کریں کھانے پینے کی چیزوں میں، استعمال کی چیزوں میں، اس سے نقص لازم آئے گا جسمانی اعتبار سے، اور دیگر جو ضروریات ہوتے ہیں اس میں کمی واقع ہوگی، اور اسی طرح حد سے آگے بھی نہ بڑھیں، نہ خود بڑھیں نہ بچوں کو جو ہے اسراف کرنے کا موقع دیں، اور خاص طور سے عیش پرستی سے جو ہے بچائیں، کیونکہ عیش پرستی جو ہے اگر اس کی عادت ہو جاتی ہے تو پھر زندگی کے مراحل میں جب مصائب مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، معمولی سی باتیں جو ہے برداشت نہیں کر پاتی اولاد، تھوڑے سے جو ہے کمی ہو گئی کھانے پینے میں، رہن سہن میں، اور دیگر جو بھی ضروریات ہیں زندگی کے جو ضروریات ہیں، تو پھر وہاں معاملہ جو ہے آگے نہیں بڑھتا، جو بھی حادثات واقعات پیش آتے ہیں اس کا مقابلہ نہیں کر پاتے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ صحابیات کا جو طریقہ ہے کہ سیدھی سادھی انہوں نے زندگی گزاری، تو ہم پوری کوشش کریں اگر اللہ نے دیا ہے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اللہ نے اس بات کا بھی حکم دیا ہے کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اس کا اظہار کریں، لیکن اعتدال پر ہونا چاہیے، اور عیش پرستی سے خاص طور سے دیکھیے آج مالداروں کی جو اولاد ہیں ان کے بگاڑ کا ایک اہم وجہ عیش پرستی ہے۔ عائش پرستی سے جو ہے انسان حرکت و عمل، جد و جہد، محنت، ان تمام چیزوں سے جو ہے اپنا جی چراتا ہے اور بالکل سست ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ کے راستے میں جو ہمیں محنت کرنی ہے اس دین کو سیکھنے، اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کے سلسلے میں، یہ تمام چیزیں جو ہیں انسان نہیں کر پاتا جب وہ عائش پرست بن جاتا ہے، تب اس سے بہت سارے اور خرابیاں جو ہے لازم آتی ہیں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اس پر عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔